بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں ہوں نوید یوسفی. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل پراپرٹی منڈی آن لائن. آج جو پراپرٹی آپ کو میں پروائیڈ کر رہا ہوں یہ 3 ایکڑ زرعی زمین ہے. لنک سڑک سے 1 مربع کے فاصلے پہ یہ 1 مربع کچی سڑک ہے جو آگے گاؤں کو اس روڈ کے ساتھ ملاتی ہے. اس سڑک کا ایک طرف سے بھی فرنٹ ہے 198 فٹ بائی 660 فٹ لمبائی کا. یہ 3 ایکڑ کا اکٹھا پلاٹ ہے. یہ ضلع و تحصیل لیا کی زمین ہے. تحصیل ضلع لیا کی یہ زمین ہے بھاگل اڈے کی. بھاگل اڈا سے شمالی سائڈ پہ یہ سڑک جا رہی ہے. اس سڑک کے اوپر یہ زمین ہے. اس زمین کی ڈیمانڈ ہے آپ کو بتا دوں 26 لاکھ روپے پر ایکڑ. اور اگر کمی بیشی ہوگی تو بڑی مشکل سے 50,000-20,000 ہو سکتی ہے. زیادہ کمی بیشی نہیں ہوگی. اس کا ریکارڈ کمپیوٹرز ہے. مالک نیچے کا پانی اس کا میٹھا ہے. مالک کا نام ہے چودھری تاج دین گجر. وہ چک نمبر 131 کے اندر رہائش پذیر ہیں. چک کے اندر ان کا گھر ہے. کوئی بھی بندہ کسی سے پوچھیں گے تو وہ جانتے ہیں. باگل اڈا چوک آزم اور لیا 25 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. چوک آزم سے 10 کلومیٹر جائیں لیا کی طرف تو باگل اڈا آتا ہے. باگل اڈا سے 2 کلومیٹر جانب شمال لنک سڑک سے رائٹ ہینڈ پہ یہ زمین پڑتی ہے جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ باجرہ کپاس یہ سب کچھ اس کے اندر لگا ہوا ہے. میرے چینل کے اوپر بے شمار پراپرٹیاں اپلوڈ ہیں. آپ چینل کو وزٹ کریں. چینل اچھا لگے تو اس کو سبسکرائب کریں. سبسکرائب کریں تو ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے گا. اور آپ کمنٹ ضرور کیا کریں. سبحان اللہ لکھ دیں. پاکستان زندہ باد لکھ دیں. پاک فوج جو ہمارے ملک کی حفاظت کر رہی ہے اور جانیں قربان کر رہی ہے پاک فوج زندہ باد ضرور لکھیں. یہ ٹیوب ویل اس کے اندر لگا ہوا ہے. یہ بجلی پہ نہیں ہے جی. یہ ٹریکٹر پر یا پیٹر پہ چلتا ہے. بجلی اوپر سے گزر رہی ہے. ٹرانسفارمر آپ اپنا لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں. اب ہم زمین سے واپس جا رہے ہیں. ہمارا رخ ہے مغرب کی طرف. 1 مربع کے فاصلے کے بعد وہ لنک سڑک آ جائے گی. اس لنک سڑک سے رائٹ ہینڈ پہ ہم شمال کی طرف جائیں گے تو 1 مربع کے فاصلے پہ 131 TDA جدھر موٹر سائیکل جا رہا ہے. لیفٹ ہینڈ پہ 2 کلومیٹر کے فاصلے پہ 279 TDA اڈا بھاگل آئے گا. یہ سامنے اسکرین پہ مالک کا نمبر آپ کو دے دیا ہے تاج دین صاحب کا. ان کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا کوئی کمیشن نہیں ہے. اگر آپ کمیشن دینا چاہیں گے تو ہمارا واٹس ایپ نمبر 4 رابطہ کر کے آپ ہمیں کمیشن دے دیں. ہم اپنے وعدے کے مطابق آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہمارے چینل پر بہت ساری پراپرٹیاں ڈائریکٹ مالکان کی طرف سے بھی آئیں گی اور مالکان کے ایڈریس بھی آئیں گے. مالکان کے نمبر بھی آئیں گے جیسے کہ یہ پراپرٹی ہے. اور کچھ پراپرٹیاں ایسی ہوں گی جن میں ہم ایڈریس نہیں بتائیں گے, مالک کا نمبر نہیں بتائیں گے. اس کو آپ اگر خریدنا چاہیں گے تو آپ کو ہمیں کمیشن دینا ہوگا. اس پراپرٹی کو دیکھنے کے لیے آپ کو ٹیلی فون سے باہر نکلنا ہوگا اور آپ کو تھوڑا سا ٹائم نکال کر ہم سے ملاقات کرنی ہوگی. ہم آپ کو آپ کی خدمت کریں گے, آپ کو سروس دیں گے اور پھر آپ سے کمیشن لیں گے. نیچے پٹی چل رہی ہے. پٹی کے اوپر آپ دیگر بھی ہدایات ہیں وہ ضرور پڑھیں. میرا واٹس ایپ نمبر بھی اس پٹی کے اوپر چل رہا ہے. آپ کو کوئی زمین پسند آئی ہے تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر آپ ہمیں واٹس ایپ کریں. اور اگر آپ کہیں اور سے زمین لینا چاہتے ہیں تو ہم آپ کی ویڈیو بنا کر چینل پر اپلوڈ کر سکتے ہیں. پراپرٹی منڈی آن لائن یوٹیوب چینل سے نوید یوسفی اجازت چاہتا ہوں. دعا کیجئے گا. اللہ نگہبان.